बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रजवाना फ्रूट फार्म से तारिक रजवाना आपको वेलकम करता है। और आज मेरे लिए एक बहुत ही खुशी का दिन है, बहुत ही खुशी की बात है कि आज पिछले 2 सालों से मैं जिस चीज़ पे वर्किंग कर रहा था, रिसर्च कर रहा था, आज अल्हम्दुलिल्लाह मेरी वो मेहनत रंग लाई है और आज मेरी फसल अल्हम्दुलिल्लाह फ्रूटिंग पे आ चुकी है। अब आपका सवाल डेफिनेट आप सही सोच रहे होंगे कि ये क्या चीज़ है, मैं आखिर इतना खुश क्यों हूँ। दोस्तों, ये एक ऐसी फसल है, जट्रोफा इसका नाम है। जट्रोफा की वैसे तो 174 किस्में हैं, लेकिन उसमें कुछ किस्में जट्रोफा कर्कस एक ऐसा है कि जिसमें ये खूबी पाई जाती है कि उसके सीड से आप डीज़ल निकाल सकते हैं और उस डीज़ल से आप अपनी गाड़ी भी चला सकते हैं, आप अपना ट्यूबवेल भी चला सकते हैं, आप अपना ट्रैक्टर भी चला सकते हैं। इवन कि न्यूजीलैंड ने इसको रिफाइंड करके इससे जहाज़ यानी 747 तक उड़ा दिया है। और आज अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में पिछले 2 सालों से मैं इस पर रिसर्च कर रहा था और आज मेरी फसल अल्हम्दुलिल्लाह फल पे आ चुकी है और आज मेरे लिए बहुत ही खुशी का दिन है। और इससे ये होगा कि हमारे जितने भी काश्तकार हैं उनका ये डीज़ल का मसला अल्हम्दुलिल्लाह हल हो जाएगा। आज मैं बड़ी खुशी से कह सकता हूँ और अपने किसान भाइयों को ये एक पैगाम दे सकता हूँ और भरपूर तरीके से मैं उनको ये कहूँगा, किसान हुण तू पंप ते न जा, अपना डीज़ल आप उगा। इंशाअल्लाह ताला अब वो वक्त आ चुका है कि हर मेरा किसान अपना डीज़ल खुद उगाएगा। और इस तरह से उसका जो मसला है डीज़ल के हवाले से, क्योंकि उसका ट्रैक्टर भी डीज़ल से चलता है, उसका ट्यूबवेल भी डीज़ल से चलता है। अब जिस तरह से हमारे जो ज़िम्मेदार हैं उनके दाने घर के हैं, इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक्तों में उनके लिए ये गुड न्यूज़ है कि उनका डीज़ल भी घर का होगा। अब इस पौधे के बारे में आपको बताना चाहूँगा। इसकी दरियाफ्त अमेरिका से हुई और आज अल्हम्दुलिल्लाह इस टाइम पूरी दुनिया में लाखों एकड़ के हिसाब से हर मुल्क इसकी प्लानिंग कर रहा है। और जितने भी इस पे जो बड़े प्रोजेक्ट स्टार्ट हुए हैं, सन 2008 से स्टार्ट हुए हैं और सन 2015 तक की ये लोग प्लानिंग हर मुल्क कर रहा है। और इसी तरह से अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में भी मैं बड़े 2 साल से इस पे वर्किंग कर रहा था। आज मेरे लिए बहुत ही खुशी का दिन है कि मैं इस टाइम मुल्तान में खड़ा हूँ। मुल्तान एक ऐसी जगह है जहाँ पे टेम्परेचर 52 डिग्री सेंटीग्रेड तक चला जाता है, यानी पाकिस्तान का एक गर्म तरीन इलाका आप इसको कह सकते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह इस गर्म तरीन इलाके में भी इसकी आपके सामने है कि इसकी शिफ्टिंग अल्हम्दुलिल्लाह ये मैंने सन 2009 के मार्च में मैंने यहाँ पे इसको शिफ्ट किया था और विद इन 7 मंथ आप इस फसल की शक्ल देख सकते हैं कि 7 महीनों के अंदर अंदर ये फ्रूटिंग पे आ चुका है। और इसका सबसे मज़े की बात आपको ये बताऊं कि जितनी भी फूड क्रॉप है उससे भी आप बायोडीज़ल बना सकते हैं, लेकिन मसला ये है बायोडीज़ल जितनी फूड क्रॉप है उनसे आप, जैसे हमारे सरसों है, हमारा मकई है, सोयाबीन है, इससे भी हम बायोडीज़ल बना सकते हैं, लेकिन ये हमारी सारी फूड क्रॉप हैं और इन फूड क्रॉप से ज़्यादा आप 100 गैलन पर एकड़ आप हासिल कर सकते हैं। जट्रोफा नॉन फूड क्रॉप है और ये प्योरली हमारा डीज़ल के लिए अल्टरनेटिव है और इससे आप अकॉर्डिंग टू फ्लोरिडा यूनिवर्सिटी 600 गैलन 600 गैलन आप पर एकड़ यहाँ से हासिल कर सकते हैं। और इसमें जो एक्टिव ग्रोअर हैं हमारे, जो हम अच्छे काश्तकार हैं, अगर इसको ज़्यादा तवज्जो दें तो वो इसमें 4000 लीटर तक यानी 1000 गैलन तक वो जा सकते हैं। ये हमारे लिए बहुत ही गुड न्यूज़ है। इसमें मैं अगर आपको ये कहना चाहूँ कि अगर हमारा एक मुरब्बे का ज़मींदार अगर इसका 1 एकड़ भी लगा लेता है तो पूरा साल उसको डीज़ल की किल्लत नहीं होगी, उसके अपने घर का डीज़ल होगा। और इंशाअल्लाह ताला इसमें साथ साथ अभी डेफिनेट पाकिस्तान में इसके लिए रिफाइनरीज भी लगेंगी, लेकिन रिफाइनरी कम अज़ कम आई थिंक कि 2018 या 2020 तक जाके ये गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान इसके प्लान करेगी। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बड़े अच्छे तरीके से बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स दिया है। और क्योंकि इसमें मुख्तलिफ मुल्कों से हमने कुछ इंपोर्ट किए थे, ऑस्ट्रेलिया से भी, अमेरिका से भी, मलेशिया से भी, लेकिन पाकिस्तान में जो ऑस्ट्रेलियन वैरायटी है जट्रोफा कर्कस उसने बहुत अच्छा रिस्पांस दिया है। आपके सामने है कि मुल्तान एक ऐसा है कि जिसमें 52 डिग्री सेंटीग्रेड तक है, यहाँ पे भी ये बहुत अच्छा फ्लोरिश हुआ है और आज अल्हम्दुलिल्लाह ये आपके सामने है। और इसी का मैं आपको बताना चाहूँगा कि सबसे मज़े की बात, इसको एकड़ में ये 1000 पौधा आता है। 6 फीट के अगर फासले पे लगाएं तो 1000 पौधा एकड़ में आएगा।
تو اس 1000 پودے سے آپ میکسیمم فروٹنگ کس طرح سے حاصل کر سکتے ہیں. اور سب سے مزے کی بات یہ ہے کہ اس کو آپ کو ایک ہی دفعہ لگانا ہے, ایسا نہیں ہے آپ کو ہر سال اس کو گرو کرنا ہے. اس پودے کی لائف ہے 50 سے 60 سال, یعنی 50 سے 60 سال تک آپ اس پودے سے ڈیزل حاصل کر سکتے ہیں. اور سب سے مزے کی بات یہ ہے, خاص طور پہ گڈ نیوز میں ان علاقوں کے لیے کہوں گا کہ جیسے ہمارے بہت سے ایسے علاقے ہیں جہاں پہ کوئی فصل نہیں ہوتی ہے لیکن وہاں پہ مٹی کا عنصر ہے. جیسے ہمارے فورٹ منٹرو کے پہاڑ آپ ہے, کوہ سلمان کی پوری بیلٹ ہمارے پاس پڑی ہے, وہاں پہ مٹی کا عنصر جہاں 20% ہے وہاں پہ یہ پودا سروائیو کر جاتا ہے. اور ان علاقوں میں ایک مسئلہ یہ ہے کہ لوگوں کا صرف روزگار یہ ہے کہ وہ اس سے وہاں پر زیادہ سے زیادہ ان کا روزگار ہے کہ وہ جانور وغیرہ پال لیتے ہیں. اور اس کی خوبی آپ کو یہ بتاؤں, اس پودے کی یہ خوبی ہے, اس کو نہ گائے کھاتی ہے نہ بکری کھاتی ہے. یعنی اس کے لیے بھی آپ کو یہ ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں ہوگی کہ ہماری جتنے بھی غیر آباد رقبے پڑے ہیں وہاں پہ بھی آپ اس کو کاشت کر سکتے ہیں. ہمارے پاس بہت بڑا ڈیزرٹ اور سیمی ڈیزرٹ پڑا ہے الحمدللہ. بڑے اچھے طریقے سے پورے ورلڈ میں ڈیزرٹ پہ اور سیمی ڈیزرٹ پہ بھی اس کے ٹرائل جاری ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ ایک بہت بڑی اچھی گڈ نیوز تمام دوستوں کے لیے آئے گی. اب میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اس کی سیڈ لنک الحمدللہ ہمارے پاس اویلیبل ہے. اس پنیری آپ کو ہم دے سکتے ہیں. اور میری جو سروسز ہیں آپ لوگوں کے لیے, جب تک پودا لگانے سے لے کر جب تک ڈیزل اس کا نہیں نکالتا, میں آپ کو ساتھ ہوں, آپ کو سروسز دوں گا. اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ میری خواہش ہے کہ آنے والے وقت میں میرا ذمہ دار, میرا کاشتکار, میرا کسان الحمدللہ ڈیزل کے حوالے سے خود کفیل ہو. اور اسی طرح سے اب الحمدللہ آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ اس کی فروٹنگ, یہ اس کی فلاورنگ ہو رہی ہے اور بڑے اچھے اس پہ پھول بھی آ رہے ہیں. اور اس کی نیچر اگر میں آپ کو بتاؤں کہ یہاں سے یہ پھل نکالے گا اور اس کے بعد یہ ٹرمینل اس کا نکل رہا ہے, یہ ٹرمینل, اور اس پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ بھی فروٹنگ آنا شروع ہو چکی ہے. اسی طرح سے سال میں یہ 2 بار پھل اٹھائے گا. ایک تو اس کا ہے اپریل, مئی, جون, یہ 3 مہینے ہیں اس کے پھل اٹھانے کے. دوسرا اگر اب سیزن آپ آ جائیں سپٹمبر, اکتوبر, نومبر, اس کا پھل اٹھانے کا سیزن ہے. یعنی سال میں یہ 2 بار پھل اٹھائے گا. اور سردیاں جب پڑیں گی یہاں پہ, اور مزے کی بات یہ ہے کہ اس کو آپ کہاں کہاں لگا سکتے ہیں, ایسی جگہ جہاں پر برف گرتی ہے اور فریز ہو جاتی ہے وہاں یہ پودا نہیں ہوگا. جہاں پہ برف گرتی ہے چلی جاتی ہے وہاں پہ یہ سروائیو کر جائے گا. اور ایسی جگہ جہاں پر سیم ہے, بہت زیادہ پانی کھڑا رہتا ہے, وہاں پہ بھی یہ پودا نہیں ہوگا. اس کے علاوہ تقریباً پاکستان کے ہر حصے میں, ہر خطے میں, چاہے نیچے پانی آپ کا کڑوا ہے یا میٹھا ہے, ہر جگہ پہ یہ سروائیو کر سکتا ہے. اور بیئر کے حساب سے آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ پودا اتنا سٹرونگ ہے کہ اگر آپ اس کو 5 سے 6 مہینے تک بھی اس کو آپ پانی نہ دیں تو یہ پودا مرے گا نہیں. جیسے ہی اس پہ اگر بارشوں میں بھی آپ اس کو چھوڑنا چاہتے ہیں تو یہ بارشوں پر بھی چل سکتا ہے. جیسے بارشیں اس پہ ہوگی یہ ماشاءاللہ بڑھے گا, پھولے گا. اور اگر بارشیں کم ہوئیں تو پھر بھی یہ پودا مرے گا نہیں, جیسے جیسے اس کو پانی آپ دیتے جائیں گے. اور الحمدللہ یہاں پہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں پانی کے حوالے سے اس کا پانی مہینے میں 1 پانی ہم اس کو لگاتے ہیں. تو الحمدللہ یہ فصل آپ کے سامنے ہے, بہت اچھی فلورش ہوئی ہے. پانی کم چاہیے اس کو, سال میں اگر 12 پانی اس کو مل جائے تو اس کے لیے بہت ہیں. اب مزید اس کا یہ ہے کہ میکسیمم ہم فروٹنگ لینے کے لیے اس کی کیا ٹیکنیکس ہیں, وہ ہم کس طرح سے اس کا میکسیمم فروٹنگ حاصل کریں گے, وہ آگے چل کے میں اس کی پروننگ ٹیکنیکس ہیں وہ آپ کو بتاتا ہوں. یہ پھل آپ دیکھ سکتے ہیں آگے. یہ سب سے پہلے اس کا اس طرح سے یہ پھل اس کا اس طرح سے سٹارٹ ہوتا ہے. یہ چھوٹے چھوٹے اس کے سٹارٹ ہوں گے. اس کے بعد یہ کنڈیشن آ جائے گی اس کا بور, اور اس میں پولن میل فیمیل اکٹھے ہی ہوتے ہیں. اور اس طرح کراسنگ کرنے میں اس ٹائم الحمدللہ ہمارے پاس شہد کی مکھی ہیں, وہ بڑا اہم کردار ادا کر رہی ہیں, وہ آپ کو دکھاؤں گا ابھی. اور اس کے پھل سے نر مادہ ایک ہی اس پہ ہوتے ہیں, اور اس طرح یہ پھل ٹک رہا ہے. اس کی نیکسٹ پوزیشن کیا ہے وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں. اور اسی طرح سے اس بور کے بعد جیسے اس کا یہ آپ دیکھیں, اگر اس جگہ پہ آپ دیکھنا چاہیں تو یہ دیکھیں, یہ شہد کی مکھی اس میں بڑا اہم کردار ادا کر رہی ہے کراسنگ کرانے میں. اور اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ اس بور آنے کے بعد اس کی کنڈیشن یہ ہوگی, اس میں میل پھول جو ہے وہ جھڑ جائیں گے, اور باقی اس پہ آپ دیکھتے ہیں کہ ماشاءاللہ اس کے اوپر یہ پھل ٹکنا شروع ہو گیا ہے. اور اسی طرح سے آپ یہاں پہ بھی دیکھ سکتے ہیں